مجھ پہ بھی چشم کرم، کرنا مجھ پہ بھی چشم کرم، مجھ پہ بھی چشم کرم، مجھ پہ بھی چشم کرم، رحمت کا تقاضا کرنا، حق تو میرا بھی ہے، حق تو میرا سونیا، حق تو میرا بھی ہے، رحمت کا تقاضا ہے، تو کسی کو، تو کسی کو، تو کسی کو سونے، تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے در سے، شان کے شایا نہیں ایسا کرنا، آقا کے تیری شان کے شایا کے، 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 تیری شان کے شایا کرنا، بولو مجھ پہ بھی چشم کرم، یہ تیرا کام ہے آمینہ کے در یتیم، یہ تیرا ساری امت، دیکھو ساری امت کی شفاعت، تن تنہا کرنا، ساری امت کی شفاعت، تن تنہا آہ
کوئی فاروق سے پوچھے کہ کسے آتا ہے، کوئی فاروق سے پوچھے کہ کسے آتا ہے دل کی دنیا، دل کی دنیا، دل کی دنیا، دنیا دنیا، دل کی دنیا کو نظر سے تہ بالا کرنا، دل کی دنیا، دل کی، دل کی دنیا، دنیا، دل کی دنیا کو نظر سے تہ بالا کرنا، اور چاند کی تر تیرے گرد وہ تاروں کا ہجوم ہے، چاند کی چھت تیرے گرد وہ تاروں کا ہجوم، وہ تیرا حلقہ اصحاب میں بیٹھا دریا دے دے، میرے قریب سے گل قطرہ کسی نے مانگا، دریا بہا دیے ہیں در پہ بہا دیے ہیں، میں کہ ذرا ہوں مجھے اس عطے سے میں ہے قطرے کو بھی دریا کرنا، کہ تیرے بس میں ہے، کہ تیرے بس میں ہے، کہ تیرے بس میں ہے، ہاں مجھ پہ محشر میں نصیر ان کی نظر پڑ بخشا گیا مجھ پہ محشر بے نصیب ان کی نظر پڑ ہی گئی، ہاں مجھ پہ محشر، مجھ پہ محشر، مجھ پہ محشر میں نصیر ان کی نظر پڑ ہی گئی، پڑ ہی گئی، پڑ ہی گئی، پڑ ہی گئی، مجھ پہ محشر بے نصیر ان کی نظر پڑ ہی گئی، کہنے والے کہنے والے اسے کہتے ہیں خدا کا کرنا،
लजपाल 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 परीत नूं तोड़दे नहीं फिर जिदी मां फड़दे ओनूं छोड़दे नहीं मुझ पे मैं शर से नसीरों की नजर पड़ गई कहने वाले इसे कहते हैं खुदा।